सुप्रीम कोर्ट ने 9 मई के 8 मुकदमात में बानी पीटीआई की दरख्वास्त से जमानत मंजूर कर ली। जमानत खारिज करने का लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने रिमार्क्स दिए, सुप्रीम कोर्ट साजिश के मुकदमात में पहले भी जमानत दे चुकी, ये जमानत का मुकदमा है, मैरिट पर दलाइल नहीं दिए जा सकते। मातहत अदालत से कहेंगे मुकदमात का ट्रायल 4 माह में मुकम्मल किया जाए। बानी पीटीआई के खिलाफ शवाहिद की स्क्रूटनी जरूरी है, शवाहिद का जायजा ट्रायल कोर्ट ही ले सकती है। मुख्तसर तहरीरी फैसले में बताया गया, ऐसे ही मुकदमात में दीगर मुल्जिमान को जमानत दी जा चुकी है। बानी पीटीआई का केस भी उसी तसलसल के उसूल पर देखा जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ऐसी कोई ऑब्जर्वेशन नहीं देगी जिससे किसी फरीक का केस मुतासिर हो। कौम को खुशखबरी देता हूं, फतह हमारे करीब खड़ी है। 9 मई का बयानिया आज खुलकर सामने आ गया। पीटीआई सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, ये आखिरी मुकदमे थे जिसमें बानी पीटीआई की जमानत हो गई, अब एक मुकदमा रह गया। उम्मीद है इस्लामाबाद हाई कोर्ट उसकी समाअत भी जल्द करेगी। असद कैसर का कहना है, सुप्रीम कोर्ट ने बानी को जमानत देकर वाज़ेह कर दिया कि मुकदमात नाजायज थे। वकील बानी पीटीआई बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा, बानी के खिलाफ तमाम मुकदमात बदनीयती पर मबनी हैं। बानी की रिहाई में अलकादिर केस के सिवा अब कोई रुकावट नहीं। अलकादिर केस 15 मिनट की मार है। जमानत मिलने का ये मतलब नहीं कि मुल्जिम बरी हो गया। शादियाने बजाने वालों को मालूम होना चाहिए कि जमानत और बरियत में फर्क होता है। वज़ीर इत्तलात तारड़ का रद्द-ए-अमल। कहा, 9 मई के मुकदमात का भी ट्रायल जारी है। कौम जानती है 9 मई के वाकयात की बाकायदा मंसूबाबंदी हुई। ये लोग अदालत में अपने दिफा में कुछ साबित न कर सके। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ब्रसल्स में कोई इंटरव्यू नहीं दिया। तहरीक इंसाफ और बानी पीटीआई का कोई जिक्र नहीं किया। डीजीआईएसपीआर ने फील्ड मार्शल के सुहेल वड़ाइच को इंटरव्यू देने की तरदीद कर दी। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, सुहेल वड़ाइच सीनियर सहाफी हैं, उन्होंने जाती फायदे के लिए मन घड़त कहानी घड़ी। जिस आर्टिकल की बात हो रही है वो ब्रसल्स का इवेंट था। सीनियर सहाफी ने सैकड़ों अफराद के साथ आर्मी चीफ की तकरीब में शिरकत की। 9 मई फौज का नहीं, कौम का मुकदमा है। फौज का पहले दिन से एक ही मौक़िफ़ है, 9 मई में मुलव्वस हर किरदार को कानून का सामना करना पड़ेगा। इसमें 9 मई के जिम्मेदारान, मास्टरमाइंड, सहूलतकार और कराने वाले शामिल हैं। कानूनी तौर पर जो गलत हरकत करता है उसे कानून के कटहरे में आना होगा और जुर्म का सामना करना होगा। कराची में पटाखों के गोदाम में धमाका, 2 अफराद जाँ बहक, 18 जख्मी हो गए। एमए जिन्ना रोड पर पटाखों के गोदाम में धमाके के बाद आग भड़क उठी। कई घंटे बाद आग पर काबू पा लिया गया। रेस्क्यू टीम को गोदाम की तलाशी के दौरान एक लाश मिली। मुतवफ़ी असद शाह मदरसे का तालिब इल्म और पटेल पाड़ा का रिहायशी था। भाई से मिलने मुतासरा इमारत में आया था। धमाके से जख्मी काशिफ नामी शख्स अस्पताल में दम तोड़ गया। पुलिस हुकाम का कहना है मुमकिना तौर पर शॉर्ट सर्किट से चिंगारी निकली जिसने शिद्दत इख्तियार की। डेप्यूटी डायरेक्टर एक्सप्लोसिव डिपार्टमेंट का कहना है कि गोदाम का कोई इजाजतनामा नहीं लिया गया। देखते हैं यहाँ कितना बारूद है। वज़ीर दाखिला से इंजियाल इंजार का कहना है गुंजान इलाकों में पटाखों की दुकान हो तो लाइसेंस कैंसिल करके सील करना चाहिए। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में फिर बारिश। सदर के अतराफ बादल बरस पड़े। मलीर, गुलशन हदीद, स्टील टाउन, भैंस कॉलोनी, शाह लतीफ टाउन में बारिश। कायदाबाद, सऊदाबाद, गुलशन मेमार और अतराफ में भी बादल बरस पड़े। नॉर्थ कराची, साइट एरिया, मेट्रोविल और अतराफ में गरज चमक के साथ बारिश। बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से रात तक जारी रहने का इम्कान। महकमा मौसमियात ने मूसलाधार बारिश की पेशगोई कर दी। नशेबी इलाके ज़ेर आब आने का खदशा। मेयर कराची मुर्तजा वहाब की शहरियों से घरों पर ही रहने की दरख्वास्त। बारिश से कराची में इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया, कई सड़कें खंडर बन गईं। बारिश के बायस लोगों की तकलीफ का एहसास है। सिंध हुकूमत सबसे माजरत ख्वाह है। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं सबसे ज्यादा नाअहली के इलेक्ट्रिक की थी जो 48 घंटे तक बिजली मुहैया नहीं कर सकी।
MKM سے کوئی مسئلہ نہیں، کل بھی اور آج بھی بات کرنے کو تیار ہے۔ فاروق ستار تنقید کر کے اپنی سیاست چمکاتے ہیں، کوئی خواب و خیال میں نہ رہے، سندھ میں دوسرا صوبہ نہیں بن سکتا۔ ملک کے سب سے بڑے شہر میں کئی علاقوں کی 3 دن سے بجلی غائب، کہ الیکٹرک کے وعدے، وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایات سب بے سود۔ معین آباد، امیر آباد، صادق آباد ماڈل کالونی میں 2 روز گزرنے کے باوجود بجلی کی فراہمی معطل، علاقے میں پانی کی شدید قلت۔ نارتھ کراچی سیکٹر 5I اور اسکیم 33 میں بھی 48 گھنٹوں سے بجلی غائب۔ گلستان جوہر، ملی، سرجانی ٹاؤن سمیت شہر کے مختلف علاقوں میں 3 روز سے بجلی غائب ہے۔ بجلی کی بندش کے خلاف جنا ایونیو پر ماڈل کالونی کے مکینوں کا احتجاج، کہ الیکٹرک کے خلاف نعرے۔ مختلف سوسائٹیوں کے مکینوں نے بجلی بندش کے خلاف سفورہ چوک پر بھی دھرنا دیا۔ وزیر توانائی ناصر حسین شاہ نے کے الیکٹرک ہیڈ آفس کا دورہ کیا، بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ پر تشویش کا اظہار کیا۔ تیسرے فریق سے پاک چین دوستی متاثر نہیں ہوگی، چینی وزیر خارجہ کا 2 ٹوک پیغام۔ پاکستان اور چین کا 2 طرفہ تعلقات کو مزید وسعت دینے کا عزم، اسلام آباد میں اسٹریٹجک ڈائیلاگ کا 6واں دور۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور چینی ہم منصب نے مشترکہ صدارت کی۔ پریس کانفرنس میں اسحاق ڈار نے کہا، سی پیک سمیت تمام معاملات پر اتفاق رائے موجود ہے، خطے کے امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے مل کر کام جاری رکھیں گے۔ چینی وزیر خارجہ بولے، انسداد دہشت گردی کے شعبے میں تعاون مزید بڑھائیں گے، پاکستان کے ساتھ تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے جا رہے ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے چینی وزیر خارجہ کی ملاقات، پاکستان اور چین آزمودہ دوست اور ہر موسم کے شراکت دار قرار۔ صدر مملکت نے کہا، چین کے ساتھ دوستی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا بنیادی جز ہے۔ سی پیک پاکستان اور چین کے مشترکہ مستقبل کی علامت ہے۔ پاکستان اور چین کے اقتصادی تعلقات میں اہم پیش رفت، چینی مارکیٹ میں $1 ارب مالیت کا پانڈا بانڈ کے اجرا کا فیصلہ۔ ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے، پانڈا بانڈ رواں مالی سال سے 2028 تک 3 فیز میں لانچ کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ چین کے موقع پر پانڈا بانڈز کے اجرا میں پیش رفت متوقع۔ اگلے ماہ وزیر اعظم کے ساتھ وزیر خزانہ بھی چین جائیں گے۔ قومی استحکام کے لیے سیاسی قیادت اور عوام کو اداروں کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی صحافیوں سے گفتگو، کہا، پاکستان نے بیرونی اور اندرونی دہشت گرد نیٹ ورکس کا جرأت مندانہ مقابلہ کیا۔ دشمن کو پیغام ہے، پاکستان ہر محاذ پر دفاع کے لیے تیار اور یکسو ہے۔ فتنہ خوارج اور فتنہ ہندوستان کی بیک وقت کارروائی کی کوشش ناکام ہوئی۔ غیر قانونی مقیم افغان باشندے جرائم میں ملوث ہیں، ان کو نکالیں تو چند سیاسی اور کرمنل کرداروں کو مسئلہ ہوتا ہے۔ گورننس کے خلا کو سیکیورٹی ادارے روزانہ جانیں دے کر پورا کر رہے ہیں۔ نیشنل ایکشن پلان کے تمام 14 نکات پر مکمل عمل درآمد، قومی سلامتی کے لیے ناگزیر ہے۔ ملٹری ڈپلومیسی کی شاندار مثال، اقوام عالم فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قائدانہ صلاحیتوں کا معترف۔ امریکی اخبار واشنگٹن ٹائمز نے مرد آہن قرار دے دیا، لکھا، پاکستانی آرمی چیف جنوبی ایشیا میں صدر ٹرمپ کے نئے اسٹریٹجک پارٹنر بن سکتے ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر انتہائی مضبوط اعصاب کے مالک اور سخت فیصلے کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ انہیں امریکہ میں جنوبی ایشیا کی سلامتی کے لیے با اثر ترین شخصیت کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو خود نمائی اور سیاست میں دلچسپی نہیں۔ پاک بھارت کشیدگی کے دوران فیلڈ مارشل عاصم منیر کی عوامی مقبولیت میں نمایاں اضافہ ہوا۔ ان کی صدر ٹرمپ سے ملاقات اہم رہی۔ عاصم منیر کی کامیاب ڈپلومیسی سے پاک امریکہ تعلقات اور انسداد دہشت گردی کے حوالے سے تعاون مزید مضبوط ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا مانسون بارشوں اور سیلابی صورتحال پر سیاسی قائدین سے رابطہ،
بلاول بھٹو سے کراچی میں ہونے والے نقصانات پر افسوس کا اظہار۔ سندھ حکومت کو ہر ممکن معاونت فراہم کرنے کی پیشکش کی۔ وزیر اعظم کے چیئرمین NDMA کو سندھ میں مکمل رابطے اور فوری اقدامات کی ہدایت۔ شہباز شریف نے حافظ نعیم الرحمان سے خیبر پختونخوا میں نقصانات پر گفتگو کی۔ الخدمت فاؤنڈیشن کی امدادی سرگرمیوں کو سراہا۔ وزیر اعظم اور خالد مقبول صدیقی نے سندھ میں ممکنہ خطرات پر تبادلہ خیال کیا۔ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے وفاقی اداروں کے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ سوابی میں کلاؤڈ برسٹ سے تباہی کے بعد ریسکیو آپریشن مکمل۔ بچوں اور خواتین سمیت جاں بحق افراد کی تعداد 42 ہو گئی۔ بنیر میں قدم قدم پر قدرتی آفت کے نشانات اور المناک داستانیں، گاؤں کے گاؤں تباہ ہو گئے۔ سوات میں سیلاب سے تباہی کے ان گنت مناظر، مٹی اور کیچڑ کے ڈھیر ہیں۔ شانگلہ میں کئی رابطہ پل سیلاب کی نظر ہو گئے۔ ریلے میں بہہ جانے والے 7 افراد کی تلاش۔ سیلاب متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی جانب سے امدادی کارروائیاں جاری۔ حیدرآباد سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں موسلادھار بارش۔ ڈگری اور بدین میں آسمانی بجلی گرنے سے 3 افراد جان سے گئے۔ میرپور خاص، سانگھڑ، ٹنڈو محمد خان، ٹنڈو علایات اور گردونواں میں طوفانی بارش۔ نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ گلیوں شاہراہوں پر پانی جمع۔ ملاقاتیار گاؤں میں مکان منہدم، خاتون زخمی۔ حیدرآباد میں 2 گھنٹوں کے دوران تیز بارش متوقع۔ اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ زیر آب سڑکوں پر سفر اور بجلی کے کھمبوں سے دور رہے۔ بارش کے دوران بجلی کے کئی فیڈر اسٹرپ، مختلف علاقے اندھیرے میں ڈوب گئے۔ تحریک انصاف نے قومی اسمبلی اور سینٹ میں اپوزیشن لیڈرز کی نامزدگیاں روک دی۔ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں پوری PTI موجودہ اپوزیشن لیڈرز کے ساتھ کھڑی ہے۔ پر امید ہیں عدلیہ سے ہمارے حق میں فیصلہ آئے گا۔ بانی PTI نے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے محمود خان اچکزئی اور سینٹ کے لیے اعظم خان سواتی کا نام تجویز کیا تھا۔ دہشت گردی کے خلاف پاکستان نے عالمی جنگ میں ہراول دستے کا کردار ادا کیا۔ دہشت گردی کے ناسور کو بہادری، عزم اور قربانی سے شکست دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دہشت گردی کا شکار اور متاثرین کو خراج تحسین پیش کرنے کے عالمی دن پر پیغام۔ کہا انٹیلیجنس اداروں نے ملک کو بے شمار دہشت گرد حملوں سے بچایا۔ حکومت، ادارے اور عوام دہشت گردی کے خاتمے کے لیے متحد ہیں۔ قوم، شہداء اور متاثرین کو سلام پیش کرتی ہے۔ دہشت گردی سے نبردآزماں ادارے لائق تحسین ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں پاک امریکہ تعلقات میں گرم جوشی آئی۔ امید ہے امریکی صدر کی روس، یوکرین اور غزہ میں جنگ بندی کی کاوشیں برابر ہوں گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی امریکی سفیر نیٹلی بیکر سے ملاقات میں گفتگو۔ پاک امریکہ تعلقات انسداد دہشت گردی اور انسداد منشیات کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ امریکی سفیر نے سیلاب سے جانی نقصان پر افسوس کا اظہار کیا۔ کہا تمام تر ہمدردیاں جاں بحق افراد کے خاندانوں کے ساتھ ہیں۔ نشان امتیاز ملنے پر وزیر داخلہ کو مبارکباد بھی دی۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل شمشاد مرزا کا سرکاری دورہ ازبکستان۔ ازبیک صدر، وزیر دفاع اور عسکری قیادت سے ملاقات۔ دفاع اور سیکیورٹی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ سڑک اور ریل رابطوں سمیت باہمی تعاون کے دیگر پہلوؤں پر بات چیت۔ ISPR نے بتایا ازبک قیادت نے پاک افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جاپانی کمپنی موریناگا کے ہیڈ کوارٹر اور پلانٹ کا دورہ۔ جاپانی کمپنی کو پنجاب میں ڈیری سیکٹر میں سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ کہا موریناگا کے تجربات کو پنجاب میں ڈیری کے شعبے کی ترقی کے لیے ماڈل بنانا چاہتے ہیں۔ فارمولا ملک بچوں کی ذہنی اور جسمانی نشوونما کے لیے ضروری ہے۔ شراکت داری سے پنجاب کی 63% دیہی آبادی کو فائدہ ہوگا۔
वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में बिजनेस सहूलत मरकज का इफ्तिताह कर दिया। कहा, हम कारोबार मराकज को मकबूल, पुरकशिश और रोल मॉडल बना सकते हैं। आलमी मयार के मुताबिक सहूलतें और रहनुमाई फराहम की जाए। ये वक्त की जरूरत है कि हम अपने सारिफीन को मुतमईन करें। बिजनेस सहूलत मरकज का दायरा पूरे मुल्क में बढ़ाया जाएगा। फार्मा कंपनीज ने मिल बांटकर अद्वियात की कीमतें बढ़ाई। डी रेगुलेशन के बाद अद्वियात की कीमतों में होशरुबा इजाफा हुआ। वजीर सेहत मुस्तफा कमाल की सेनेट कायमा कमेटी बराए सेहत के इजलास में ब्रीफिंग। कहा, अद्वियात की कीमतें कम होने के बजाय मजीद बढ़ गई। 7 रुपए वाली दवा 70 रुपए तक पहुंच गई। मरीजों और भूख से निढाल फलस्तीनियों के लिए एक और खतरा। इस्राएली फौज ने शिमाली गजा के अस्पतालों और इमदादी इदारों को बड़े पैमाने पर इनखला की तैयारी का हुक्म दे दिया। तबाहाल शिमाली गजा में बड़े ऑपरेशन की तैयारी। कैंपों में रिहाइश पजीर बेघर फलस्तीनी एक बार फिर दरबदर। इसराइल की वहशियाना बमबारी से 24 घंटों में 70 अफराद शहीद हो गए। खाने की तलाश में निकले 18 अफराद भी खूनी फौज की गोलियों का निशाना बने। 2 अफराद भूख से दम तोड़ गए। हमारा सबसे बड़ा इलाकाई हरीफ दहशतगर्दी को स्पॉन्सर कर रहा है। दुश्मन रियासत दहशतगर्दों को माली मदद, तरबियत और सरहद पार कार्रवाइयों में मुलव्वस है। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का सलामती काउंसिल इजलास से खिताब। कहा, अफगान सरजमीन से सरगर्म TTP कौमी सलामती के लिए संगीन मसला है। कालादम TTP BLA मजीद ब्रिगेड का गठजोड़ इलाकाई और आलमी अमन के लिए खतरनाक है। सलामती काउंसिल को खामोश तमाशाई नहीं बनना चाहिए। कोफेमा सरबाज खान और आबिद बेग ने हिंदुकश की बुलंद तरीन चोटी तेजमीर सर कर ली। तेजमीर को सरकारी सतह पर पहली मर्तबा सर किया गया। कौमी कोहपैमाओं को मुकम्मल सपोर्ट फराहम की गई। डायरेक्टर टूरिज्म अथॉरिटी और बाकी कोहपैमा की टीम सख्त मौसमी सूरत-ए-हाल में 7,300 मीटर तक महदूद रही। वज़न की बेहतरीन नौजवान क्रिकेटर्स की फहरिस्त में 4 पाकिस्तानी भी शामिल। नसीम शाह, साइम अयूब, हसन नवाज और अली रजा को 40 बेहतरीन प्लेयर्स में शामिल कर लिया गया। लिस्ट में 23 साल से कम उम्र के क्रिकेटर्स को परफॉर्मेंस की बुनियाद पर चुना गया है।